बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज बात करते हैं यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन की। अच्छा जी, बच्चे आ रहे हैं कुछ जो है अभी प्रेप के बच्चे हैं। जब मैंने उनका सिलेबस देखा तो मैंने देखा जी एक एक वर्कशीट पे जो है वो काम हुआ। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि एक दफ़ा ये काम हुआ तो दोबारा वो काम नहीं होना, ठीक है। एक एक दफ़ा ये काम हो गए हैं, ये हो गया। अब बच्चे को जी लिखना आ गया तो इसका मतलब है वो जी के जुमले बना लेगा, जी की डिक्टेशन याद कर लेगा, जी को जो है वो ऑल्टर करना आ जाएगा। अब देखें जी एक एक ये वर्ड है, इसमें कोई इतने ज़्यादा नहीं, एक एक वर्कशीट है। उसके बाद जो है आप देखते हो अभी बच्चा इसी तरह लिखना नहीं जान रहा होता ना, नर्सरी में कोई इतने पढ़े लिखे बच्चे भी नहीं हैं। वो हमारे बच्चों का हाल भी बहुत बुरा हो चुका हुआ वो। तो ये करने के बाद आपको यहाँ ये तो अच्छा एक एक वर्कशीट करवाने के बाद अब आपके पास आता है ये देखिए देखिए बच्चा लिख रहा है जी मामा भी खुश हो रही है, स्टार मिल रहा है रोज़ यार। अच्छा स्टार भी तो हमारे पेरेंट्स खुश होते हैं, इसके अलावा हमारे पेरेंट्स को पता होता ही नहीं हमारा बच्चा कर क्या रहा है। अब अ का साउंड एक दफ़ा कराया, ए का करवा दिया, इक का करवा दिया, ओ और आ का करवा दिया। अब बच्चे को ये पता है आई ओ यू है, ए ई है, तो ये बच्चे को ये नहीं पता ये वोवल्स हैं। ये इन बच्चों को जो मेरे पास आए हैं, अब एक बच्चा नहीं है, दो तीन बच्चे हैं, तीनों जो है यूनिक के हैं। तो पहले मुझे लगा था कि यूनिक इज़ गुड स्कूल, ठीक है, लेकिन बट जब मेरे पास स्टूडेंट्स आते हैं तब मुझे पता चलता है कि स्कूल का हाल दूसरे स्कूल से भी बुरा है। फिर आपने एक दफ़ा ए और एन करवा दिया आपने, उसके बाद आपने ये साउंड्स करवा दिए बच्चे को, ठीक है। सेट 1 में सेट 2 में ये वाले करवा दिए, मतलब वर्ड्स पूरे कि बच्चा रट्टा लग जाए। उसके बाद आपने लॉन्ग शॉर्ट वोवल्स एक एक करवा दिए, वन टाइम जो है वो आपको बता रही हूँ, ये सिर्फ वन टाइम है। अब आपको लगा कि एक एक वर्कशीट भी आई है जी, बड़ी मेहनत की है, तो आपको लगा कि बच्चा सब कुछ कर लेगा। अब आपने उसको डिक्टेशन देना शुरू कर दी। डिक्टेशन तो चलो आपने दे दी, बड़े बड़े वर्ड्स के छोटे छोटे वर्ड्स भी आप दे सकते हो। अभी बच्चों की इतनी ड्रिल नहीं होती, मतलब ब्लेंडिंग ये 2 पढ़ ले, डबल साउंड पढ़ ले, ये भी ब्लेंडिंग में आ जाता है आपके पास। उसके बाद जो है वो ये श का आ जाता है, तो ये मतलब अभी बच्चे को इतना ज़्यादा नहीं होता। उसको जितनी रीडिंग और राइटिंग कराई जाएगी उतना ही उसके लिए बेहतर है। तो अब ये जब इन बच्चों को हम काम करवाते हैं तो हमें पता चलता है बच्चे को कुछ भी नहीं आ रहा, यार सिफर है बिल्कुल, ठीक है। हम ये लिखवा रहे हैं, उनको ये बोलना ही नहीं आ रहे, वर्ड्स ही नहीं आ रहे, उनको ये देखें जोड़ तोड़ ही नहीं आ रहे, क्योंकि अब उन्होंने जुमला करवाना शुरू करवा दिए हैं, जुमले बनाओ। तो अब जब उनको ये जोड़ तोड़ ही नहीं आ रहे बच्चे को रोज़ होके, तो वो जुमले कहाँ से कर लेंगे। अब हम बच्चों पे जो है वो काम करते हैं, फिर ये रोज़ इतना इतना लिखवाते हैं बेचारे बच्चों को, उनको याद हो जाए, क्योंकि हमने सिलेबस भी कवर जो स्कूल वाले करवा रहे हैं वो हमें साथ साथ सबक उन्हें करवाना है। अब क्या करें, वो बच्चे को जोड़ तोड़ ही नहीं आ रहा। जब यही नहीं आ रहा, वो वर्ड्स कहाँ से बनाएगा, कहाँ से वो जुमले बना लेगा। तो आप अपने स्कूल से, हमारे पेरेंट्स को जो है ना क्वेश्चन करने की आदत नहीं है कि हम स्कूल से क्वेश्चन करें। चलिए क्वेश्चन नहीं करना तो स्कूलों से हटा लो यार, पढ़ा लो घर खुदारा। मैं बार बार कहती हूँ कि घर पढ़ा लो। अब इसमें जैसे मैंने अभी बताया कि ये देखें, ये शुरू में आपको तो बताती हूँ, इस बुक का लेवल देखें आप। अब लिखने वाले जो हैं एम ए इंग्लिश है जी, एम फिल इंग्लिश है, ऑथर्स जो हैं। अब बताएं बच्चे का, आप लोगों ने ये लिख लिया, एक साइकोलॉजिस्ट जो है वो आपने क्या उससे बात की कि एक बच्चे को इस लेवल पे कितना जो है वो याद कर सकता है, उसका ब्रेन लेवल हर एक का क्या। क्योंकि आपने मिनॉरिटी को नहीं देखना, आपने मेजॉरिटी को देखना। मेजॉरिटी में तमाम बच्चे आते हैं, कुछ लो है कोई हाई है, तो आपको कहोगे 2 बच्चों ने कर लिया तो मैम जी वो 2 बच्चे तो कर रहे हैं, कोई बात नहीं। पेरेंट्स को अक्सर ये होता है मेरा बच्चा तो कर रहा है, बड़ा वो बड़ा ना इतरा के बोलते हैं। तो अब यार अपने से नीचे वाले को भी तो हमें देखना है ना कि बच्चे कर क्या रहे हैं। अब एक दफ़ा ये हो गया, एक दफ़ा ये हो गया, सारे पेज एक एक दफ़ा हो गए। ए एन के जैसे कि कॉपी में एक एक करवाए हैं, एक एक यहाँ हो जाते हैं, और एक एक ही इनका पेज जो है ये यहाँ पे है, ये इनकी वर्कबुक है। इसके अंदर भी इसी तरह एक एक पेज, कोई 10-12 पेज नहीं है, एक एक है, एक एक दफ़ा प्रैक्टिस हुई हुई है, ठीक है। ये देखिए एक एक दफ़ा। अब यहाँ पे जब आपने ए भी करवा लिया और ई, और आपने लिख दिया है कि मेक वर्ड्स विद द साउंड्स, के बच्चा इन साउंड से खुद वर्ड्स बना ले। वो एक दफ़ा जो इसने काम किया है और तो वो आपने क्या किया, आपने जो एक एक दफ़ा जो काम करवाया है ना, उसको आपने आगे कह दिया जी राइटिंग करते हैं। ये सारी राइटिंग आ गई आपके सामने, ये बच्चे ने खुद लिखना। और ये बच्चे को नहीं आता कि आज मैंने मतलब जैसे कि बच्चे आए हैं, इनका टेस्ट लिया तो इनको कुछ भी नहीं आता इसमें से, ये सर्च वर्क इनको कुछ नहीं पता, ये PH होता है W, क्योंकि हमारे स्कूलों में क्या है प्रैक्टिस नहीं है। ब्लेंडिंग साउंड्स हैं और जी एस कॉन्सोनेंट्स हैं, तो ये क्या है, ये प्रेपोजिशंस आ जाती हैं। उसके बाद ये देखें, अब ये रो दो के साथ नाउन्स भी आ गए, पर बहुत जल्दी हमें पढ़ाने की बच्चे को नाउन, मतलब प्रेप क्लास में बच्चा जो है वो MA इंग्लिश कर ले, ठीक है, इस वजह से। अब ये देखें, अब इनको सेंटेंस मेकिंग दे दी है,
بچے کو کچھ نہیں پتہ یہ کیا لکھا ہوا ہے، بچے کو نہیں پتہ ہے میں نے دس از لکھا ہوا ہے، دیٹ از لکھا ہوا ہے، لیکن اس کو مل گئی ہے. یہ ریسنٹلی ہے، ابھی کا ہے. یہ آپ کے ساتھ ڈیٹ بھی شیئر کرتی ہے، کوئی 2 سال پرانی بک نہیں ہے یہ بچے کا. ٹھیک ہے، ابھی اگلا کام کروانے اور اگلے اس سے بھی ٹف ہے. ابھی تک بچے کو یہی سمجھ نہیں آ رہے تو وہ کیا کرے گا؟ رائمنگ ورڈز کریں جی. بچے کو یہ نہیں پتا یار، آپ ایک دفعہ یہ کام کراتے ہو. اب یہ دیکھو یہاں پہ بھی آپ نے جو ہے وہ ہیلپنگ وربس لگانے. اظہار احم آپ نے کہہ دیا، یار آگے جا کے بچہ کر ہی لے گا. صبر تو رکھو تھوڑا، صبر نام کی چیز ہی نہیں ہے. اب یہ ویجیٹیبل نیمز لکھنے ہیں بچے نے، سارے اسپیلنگس کے ساتھ سینٹینس میکنگ ہے. ٹھیک ہے، یہ وائلڈ اور سارے برڈس نیم، اینیملس نیم، فلاورس کے پارٹس ہیں، سولر سسٹم آ گیا ہے، کیونکہ اس کے بعد تو ہماری بکس ختم ہو جانی ہے. یہی آخری بکس رہ گئی ہیں جن کو ہم نے پڑھنا ہے. یہ ہو گیا. ٹھیک ہے، اور انگلش میں یہ ان کی جو دوسری انگلش ہے اس کی بات کرتے ہیں تو یہ میکسیمم یہ ہیں 500 کی بکس ہیں. تو اس میں بھی یہ دیکھیں ایک ورک شیٹ بس یہ آپ کے سامنے، اور یہ ریڈنگ اب بچے کو ملی ہوئی ہے. اور بچے رو رہے ہیں کہ ان کو بار بار یہ جب یاد کروانا پڑتا ہے نا، اسپیلنگ نہیں آ رہے ان کو، لپ نہیں پتہ چل رہا ان کو، فرینڈ نہیں پتہ چل رہا کہ کیسے پڑھیں یار، کون سا ساؤنڈ ہے، کون سا ساؤنڈ مل کے یہ ساؤنڈ بنا رہے ہیں، اس میں کیوں یہ سائلنٹ کیوں ہے، یہاں پہ سائلنٹ نہیں ہے. بچے کو کچھ نہیں پتہ، کچھ بھی نہیں پتہ. اب یہ دیکھیں یہ، اور اس کے بعد جو ہے یہ 1 ٹائم ہم نے پڑھا رائمنگ ورڈس، اور 2nd ٹائم ہم نے ان کو جملہ سازی کر دی کہ یہ لیں جی یاد کر کے آئیں. یہاں پہ بھی ایک ایکٹیویٹی ہے جس میں آپ نے تھوڑا سا پڑھنا ہے اس میں سے کہ اس کے ساتھ رائمنگ ورڈ کون سا میچ ہوتا ہے جی. اس کے بعد جو ہے یہاں آگے ہم یہ ووکیبلری بلڈنگ آ گئی، یہ بچے نے پڑھنی ہے اور یاد کرنی ہے. اوکے، پھر یہ کوشچن دیکھیں پھر سے اتنی انگلش. بچے کو کچھ پتہ ہے اسے ہیو بولنا ہے، فنشڈ بولنا ہے، ایس ایچ کیوں ہے، شو کیوں بولا ہے، کچھ بھی نہیں. اس کے بعد جو ہے یہ آپ پوری بک دیکھیں، اس میں لمبے لمبے چھوٹے چھوٹے جو ہے نا وہ چھوٹے بچوں کے حساب سے میرے خیال سے نہیں ہونا چاہیے. ایک لمبے لمبے جو ہے پورے جو ہے وہ لکھے ہوئے ہیں جملے جو بچے کے لیے ٹف ہے. ٹف اس لیے ہیں کیونکہ وہ ساؤنڈ سے بالکل فیملر نہیں ہے، اس کو کچھ سمجھ نہیں ہے اس وجہ سے. تو پیرنٹس جو ہوم اسکولنگ کو اگنور کر رہے ہیں، میں ان کو بتا دوں اگر آپ مائیں اتنی پڑھ کے اپنے والدین کے پیسے ضائع کر کے جب شادی ہوتی ہے اور اپنے بچے نہیں آپ پڑھا سکتی نا، تو آپ والدین کے گھر پہ بھی میں کہوں گی پڑھیں مت. اب اس کے بعد یہ جو ہے اب اس میں بھی اگر ہم بات کریں تو اس میں بھی یہی آ جاتا ہے کہ 1 ٹائم ہوا. ٹھیک ہے، ایک دفعہ بی پڑھا دیا اور بی کے یہ جملے پڑھا دیے، اور اس کے بعد جو اسے میچنگ کروا دی، پھر اے آ گیا. اس کی ورک بک ہوگی تو اس میں بھی یہی تمام چیزیں ہیں ایک ہی دفعہ صرف. ٹھیک ہے، اس میں اب ایک دفعہ انہوں نے آر پڑھایا ہے، ایک دفعہ یہ جوڑ توڑ کرایا ہے. اس کے بعد انہوں نے یہ خالی شکلیں دے دی ہیں کہ ان کے نام لکھیں. بچے لکھے تارا. کلاس میں کوئی پریکٹس نہیں ہے، کوئی ایک دفعہ پڑھاتے ہوں گے بس کلر کروا دیا، تارا لکھوا دیا. اب بچے کو نہیں پتا تارا لکھا کیسے گیا. اسی طرح یہ دیکھیں ای آ جاتا ہے. ابھی اس کو صحیح طرح پینسل ہولڈنگ نہیں ہے بچے کی، کوئی اچھا نہیں ہے اتنا. یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہے. اور یہ اب یہ کل کا کام مل جائے گا، ہاکی لکھ کے لائیں، ہاتھ تالی لکھ کے لائیں، جو ہے گاڑی لکھ کے لائیں، تو یہ کل کا آ جائے گا ای کے ساتھ. اسی طرح آگے ہیں. پھر یہ دیکھیں تصویر دیکھیں، 5 جملے آپ نے خود لکھنے ہیں بچے نے. یہ خود لکھنے ہیں بچے نے 5 جملے. جس بچے کو ابھی تک اردو کا مطلب قاعدہ ہی سمجھ نہیں آیا کہ ساؤنڈس کو کہاں بلانا ہے کہاں نہیں بلوانا ہے، بھلوں کے نام لکھیں اور یہ گنتی لکھیں اور جی بھاری آوازیں، سب کو ایک ایک دفعہ ہو گیا. یہ ہمارا سلیبس ہو گیا اور یہی ہم نے جا کے پھر 1 میں پڑھنا ہے. 2 چیزیں زیادہ ہو جائیں گی اس میں، وہ اس میں فیل آ جائے گا، اس میں ناؤن ہے اس میں تو وہ اس میں فیل آ جائے گا. تو یہ دیکھیں سوال جواب حل کریں، وہ کوشچن پڑھیں اور پڑھیں. واللہ علم یار، اللہ کا خوف کرو. 5 سال کا بچہ ہے اور آپ لوگوں کا سلیبس دیکھ کے مجھے سمجھ نہیں آتی لکھنے والا کیا سوچ کے سلیبس بناتا ہے. ضروری تو نہیں کہ ہر اسکول جو ہے، ہر اسکول میں ایک ہی ڈنڈا جو ہے وہ چلے، کہ ہر اسکول کا ایک ہی طریقہ چلے. ذرا میتھڈ آپ کو بدلنا چاہیے. پیرنٹس کو اب بات نہیں کرتے، مجھے پتہ نہیں کریں گے، کوئی بات نہیں. اب یہ دیکھیں یہ بھی اس میں مذکر مؤنث آ جائیں گے، پھر وہی تمام چیزیں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا. اور یہ ہر چیز لکھنا ہے بچے نے، پھر خود سے لکھنا ہے. ٹھیک ہے، مجھے کلرفل یہ اتنی بکس دینے کا مجھے بتائیں فائدہ کیا ہے؟ ان میں کوئی اتنا مٹیریل نہیں ہے جس پہ بچہ جو ہے وہ بہت زیادہ پریکٹس ورک کر رہا ہے اور اس کو فائدہ ہو کہ میں پریکٹس ورک کر رہا ہوں، بار بار لکھ رہا ہوں. تو اس کا حل یہ ہے کہ اسکول والوں پہ مت رہیں، اپنی مدد آپ کے تحت. اگر آپ کو فیسیں دینی ہے، اسکول کا ٹیگ لگوانا ہے، آپ کو بہت شوق ہے اور سال کے بعد آپ کے ہی پیسوں سے جو ایک کپ آپ کے بچوں کو ملنا ہے، تو وہ کپ لینے کی خاطر جو آپ اتنی محنت و تقدو کرتے ہیں، دن رات لگاتے ہیں، اچھے اسکولس میں ڈالتے ہیں، تو وہ کپ لینے کی غرض سے آپ نے جو بچے کے ساتھ بے انصافی کر دی وہ کر دی. لیکن اس کے ساتھ ایک انصاف یہ کریں کہ اس کو شروع کے انیشیل 3 سال
خود دیں، محنت کریں اور بچے کے اوپر کام کریں اور بچے کو گھر میں پڑھائیں اور اچھے سے پڑھائیں تاکہ بچہ جو ہے وہ سیکھ سکے. لکھنا پڑھنا اگر شروع میں ہی آ جائے گا نا تو اس کا وہ حشر نہیں ہوگا. جو میں نے آپ کو ڈی پی ایس کا ایک میں ویڈیو شیئر کی تھی، اس میں تیسری کلاس کا بچہ تھا جس کا بیڑا غرق ہوا ہوا ہے. تو اینڈ پہ ان بچوں کا بھی یہی حال ہوگا کہ ہم پڑھا دیں گے، بک رنگین کروا دیں گے، ٹیسٹ بھی دلوا دیں گے، اور ایٹ دا اینڈ جو ہے نا وہ آپ کا کیا ہوگا کہ سال کے اختتام پر بچے کو کچھ بھی نہیں آتا ہوگا. آپ خوش ہو کے کارڈ آپ لے آئیں گے اور بچے کے لیے آگے 1 2 3 4 ٹف سے ٹف ہوتی جائے گی. تو اس کا یہ نقصان ہو رہا ہے کہ بچے جو ہے نا جو پڑھنے والے ہیں وہ تو اللہ کی طرف سے چلو نکل گئے یار، ہو گیا. کچھ بچے نہیں بھی پڑھنے والے، تو آپ نا وہ کنسیپٹ ذہن میں رکھیں جو کم نیل بچے ہیں نا ان کے حساب سے اپنے بچوں پہ کام کریں. ان کی ہوم اسکولنگ خود سے کریں. پہلے 3 سال گھٹیا قسم کے اسکولوں سے، چاہے وہ برانڈیڈ ہے اور جو نان برانڈیڈ ہے جو بھی ہیں، تو ان سے دور رہیں. اپنے بچے پہ خود کام کریں. سلیبس سب کے سامنے ہے. جب تک اسے لکھنا نہ آ جائے، حروف تہجی کو ملا کے جوڑ توڑ کو ملا کر پھر جملہ سازی کرنی، تب تک اس کو آگے یہ لمبے لمبے مضمون لکھنے کے لیے مت دیں. پھر اس کو ڈیلی روٹین پہ لائیں. اپنی روٹین لکھے، میں صبح اٹھا، چھوٹے چھوٹے ورڈ لکھے، میں نے کھانا کھایا. اس طرح اسے لکھنا آئے گا، اردو بھی آئے گا، پھر انگلش لکھنا آئے گا. پریکٹس کروائیں جتنی کروا سکتے ہیں تاکہ جو ہے نا رٹے سسٹم سے بچے باہر نکلیں. ہمارے بچوں کا بیڑا غرق ہو چکا ہے اور آگے ہونے سے بچا لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.